بسم الله الرحمن الرحيم ایسے تمام لوگ جو کہ پریشان ہیں قرض ادا نہیں کر پا رہے قرض لیا تھا اپنی حاجت کو پورا کرنے کے لیے اور اس کے بعد ایسی پریشانی سر کے اوپر پڑی کہ قرض کے بوجھ میں دبے چلے آ رہے ہیں کوشش کرنے پر بھی بار بار قرض ادا نہیں ہو رہا تو قرآن پاک کی سورہ آل عمران کی آیت نمبر 26 میں وہ خاصیت ہے وہ قرآنی اعجاز ہے روحانی طور کے اوپر کہ اس کو اگر 7 بار صبح اور شام پڑھ لیا جائے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ غیب سے قرض کی ادائیگی کے وہ اسباب مہیا کرے گا کہ آپ لوگ خود حیران ہو جائیں گے۔